अस्सलाम वालेकुम। एक गुर्बत वो होती है जो पैसों से किसी की दूर की जा सकती है, और एक गुर्बत वो है जो ज़हनी गुर्बत है किसी की, वो आप पैसों से दूर नहीं कर सकते, बल्कि वो हवस उसकी बढ़ती जाती है, बढ़ती जाती है, बढ़ती जाती है, और ये गुर्बत उसकी कब्र तक उसका पीछा करती है। वो तमाम लोग जिनका ये तोशा खाना की फ़हरिस्त जारी हुई और उसके अंदर नाम आया और करोड़ों रुपए के तोहफ़े वो अपने घरों में ले गए, बशमूल नवाज़ शरीफ, बशमूल आसिफ ज़रदारी, बशमूल इमरान खान जो सबसे पारसाई का दावादार हैं और रियासत मदीना उन्होंने बनानी थी, सब बेशर्म नज़र आए मुझे माज़रत के साथ, क्योंकि इनमें से कोई भी गरीब शख्स नहीं है माली एतबार से, बड़ी जायदाद के मालिक हैं। सैकड़ों कनाल तो इमरान खान का 300 कनाल का तो घर है बनी गाला में जहाँ रहते हैं, और भी इनकी ज़मीनें काफ़ी तादाद में इनके पास मौजूद है, अच्छी खासी माली हैसियत है। नवाज़ शरीफ कहते थे कि मेरे वालिद की तो फैक्ट्रियाँ तब थी कि आज से 40-50 साल पहले। आसिफ ज़रदारी साहब ढेरों शुगर मिलों के मालिक हैं, और आपको पता चले कि घड़ियाँ भी सब ने ली हुई हैं, गाड़ियाँ भी सब ने ली हुई हैं, और जिसको मौका मिलता है सिर्फ दूसरे के ऊपर उंगली उठाने का, सिर्फ उंगली उठाता रहे। इमरान खान जब तक ख़ुद वज़ीर-ए-आज़म नहीं थे बने, वो दूसरों को कहते थे कि ये बेशर्म शख्स हीरों का हार अपने घर ले गया। वही इमरान खान वज़ीर-ए-आज़म बनते हैं तो हीरों का हार अपने घर भी ले जाते हैं। शाहिद खाकान अब्बासी, वो एक से बढ़कर एक नाम जो आपको परेशान करेगा, बड़े से बड़े तोहफ़ा हो या छोटे से छोटा तोहफ़ा हो, किसी को भी शर्म नहीं आई, और सब माली एतबार से बड़े मुस्तहकम लोग हैं। किसी को भी शायद इस चोरी की, सीना जोरी की ज़रूरत नहीं थी जो इन्होंने की, लेकिन किसी को शर्म नहीं आई, किसी को एहसास नहीं हुआ कि ये वो कौम है जिसमें से काफ़ी बड़ी तादाद में लोग वो हैं जिनको 2 वक्त की रोटी भी मैसर नहीं है। तो वहाँ इन तोहफ़ को घरों में ले जाना तरजीह होना चाहिए था, या थ्रू ऑक्शन किसी चैरिटी में, किसी बच्चियों की तालीम में, किसी यतीम बच्चों के ऑर्फन हाउस के अंदर जहाँ वो रहाइश पजीर हों, वहाँ इन पैसों को दे देते, वो बेहतर मसरफ़ होता। कभी घर में बैठ के तन्हाई में सोचें कि क्या वो 10 करोड़ के हार, एक एक हार जो अपनी बीवी के लिए ले गए, वो इनको घरों में ले जाना चाहिए था, या यतीम नादार बच्चियों के लिए डोनेट करना चाहिए था। थ्रू ऑक्शन हो सकता है वो 10 करोड़ का 25-30 करोड़ का बिक जाता, और मुझे कभी यकीन है कि जो वैल्यूएशन ऊपर तोशा खाना की फ़हरिस्त के अंदर दर्ज है, उसमें से किसी एक ने भी दुरुस्त वैल्यूएशन का अंदाज भी नहीं किया होगा। जिसने 10 करोड़ लिखा हुआ है, हो सकता है उसकी मालियत 20-25 करोड़ हो, क्योंकि अंदर उसके कोई हीरे, कोई जवाहरात, कोई ऐसी नायाब चीज़ें जुड़ी होंगी। वैसे तो 10 करोड़ सोना कोई गले में डाल ही नहीं सकता, मैं तो ये तसव्वुर भी मेरे लिए मुहाल है कि 10 करोड़ का सोना गले में कैसे डालेगा। तो उसके अंदर कुछ ऐसे नायाब किस्म के हीरे या जवाहरात होंगे, तभी उसकी इतनी मालियत बनती है। तो क्या शर्म नहीं आई किसी एक को भी अपने घर ले जाते हुए? सब एक जैसे हैं, सिर्फ नारे के लिए, तकरीर के लिए दूसरे को चोर और अपने आप को सबसे बड़ा पारसा और नेक आदमी करार देते हैं। कोई फ़र्क ही नहीं है। इमरान खान और आसिफ ज़रदारी और नवाज़ शरीफ एक ही सफ़ में खड़े हैं, सिर्फ अपनी बारी में दूसरों को ललकारते हैं, इसके अलावा कुछ नहीं है। वही रियाज़ मलिक के बेनिफिशरी आसिफ अली ज़रदारी भी हैं, अगर बहरिया टाउन कराची का मामला आप देखें, और वही रियाज़ मलिक के बेनिफिशरी इमरान खान भी हैं, अगर अलकादर की 450 कनाल ज़मीन एक और बनी गाला के अंदर 150-200 कनाल दूसरी ज़मीन शामिल कर लें, तो फ़र्क किस में रह गया? कौम को गुमराह करने के लिए नारे मारते हैं, बस इसके अलावा कुछ नहीं है। अल्लाह पाक इनको हिदायत दे, इस कौम का हल इनके पास नहीं है। ये बात आप लिख लीजिए, अल्लाह पाक ये निज़ाम आगे चलाए, इसमें मजबूती लाए, और वो लोग एक प्रोसेस से निकल कर आगे आएँ जो इस कौम के मसलों का हल लेकर आगे चलें, जिनके पाँव इस ज़मीन के ऊपर हों और उनका मुस्तकबिल भी इसी ज़मीन से वाबस्ता हो, वो इसका हल देंगे। ना इस ब्यूरोक्रेसी के अंदर आपको वो चीज़ें नज़र आएंगी, और ना आपको इस इस्टेब्लिशमेंट के अंदर वो चीज़ें नज़र आएंगी। सब ने अपना माल पानी बनाया हुआ है। जनरल मुशर्रफ का नाम उठा लेंगे तो अल्लाह पाक उनकी मग़फ़िरत फरमाए, अब दुनिया में नहीं है, उनके भी अंदर वही आपको लिस्टें लिखी नज़र आएंगी। बाहर से लाए गए तजर्बात शौकत अज़ीज़ के आप पढ़ लेंगे तो उसके अंदर भी आपको वही फ़हरिस्त नज़र आएगी। तो कोई एक बंदा बचा नहीं है। मैं मिसाल दे दूँ कि आपको कि बड़ा नेक आदमी था, इसने अपने दौर में बड़ी अच्छाई की थी, इसने कोई माल पानी नहीं बनाया। सब ने माल पानी बनाया, और फिर दूसरों को उंगली उठाना मुझे लगता है कि बहुत ही नाजायज़ बात है। आप सब चोर हैं। अगर आप सब चोर ना होते तो शायद पाकिस्तान में करप्शन होती ही नहीं। ये सबसे बड़ा इंस्टीट्यूशन ऑफ गवर्नेंस ये पार्लिमान है। अगर ये पार्लिमान काम करे तो कोई एक जज चोरी कर सकता है? ये कहते हैं ना जुडिशरी, ये जुडिशरी में बड़ी करप्शन है, ये इंटरनेशनल रेटिंग कहती हैं सारी, हमारी उसमें कहीं स्टैंडिंग ना होने के बराबर है। क्या इस्टेब्लिशमेंट चोरी कर सकती है? क्या ब्यूरोक्रेसी चोरी कर सकती है अगर ये पार्लिमान मजबूत हो? ये वो इदारा है जो सबसे तवाना है, कानून साज इदारा है। इसके अंदर बैठे हुए सरबराहान, वज़राए आज़म, फॉर्मर प्रेसिडेंट्स, मौजूदा सदर, सब ने तो तोहफ़े घरों को ले गए हैं। तो फिर
کس کی مثال دی جائے کہ یہ بندہ سب سے اچھا تھا؟ یہی وہ چوری کی بنیاد ہے جو باقیوں کو چوری سے روکنے کے لیے آپ کے پاس وہ طاقت ہی نہیں رہتی کہ آپ باقی کسی کو کیسے روکیں گے۔ اگر ایک وزیر اعظم بہت ہی صاف ستھرا ہو اور اس کے پاس کوئی بیگیج نہیں ہو، کوئی چوری چھپانے کو نہیں ہو، تو وہ کیا کسی جرنیل کو کوئی ایسا ناجائز کام کرنے دے گا؟ کسی جج کو ایسا ناجائز کام کرنے دے گا؟ یا کسی میڈیا ہاؤس کے مالک سے یا کسی اینکر سے وہ بلیک میل ہوگا؟ یہ سب چیزیں تب ہوتی ہیں کہ پہلے آپ نے اپنی چوری چھپانی ہوتی ہے، اور اس وقت اس فہرست کے مطابق تو سارے ہی چور ہیں۔ اگر وہ کہتا ہے کہ میں بڑا نیک ہوں، نواز شریف چور تھا، زرداری چور تھا، عمران خان کہتا ہے تو وہ جھوٹ کہتا ہے، اور اگر نواز شریف کہتا ہے کہ نہیں عمران خان گھڑی چور ہے اور میں نے ایسا کچھ نہیں کیا تو وہ بھی جھوٹ ہے۔ سب نے ایک ہی طرح کی چوری کی ہوئی ہے اور ایک ہی طرح کی گھڑیاں بھی گھروں میں لے کے گئے ہوئے اپنی باری کے اندر۔ اللہ پاک ان کو ہدایت دے دے، اس کے علاوہ میں کچھ نہیں کہتا۔ آج پروگرام میں جو ہمارے ساتھ مہمان شخصیات ہیں، شعیب شاہین صاحب ہیں مارون، اور عابد شیر علی صاحب ہیں پاکستان مسلم لیگ نواز سے، دونوں کو خوش آمدید کہتا ہوں۔ اس وقت پاکستان جہاں کھڑا ہے، توشہ خانہ کی تو بحث آگے چلنی چاہیے اور ٹرانسپیرنسی آنی چاہیے۔ آئی وش کہ مکمل طور پر اس کو آکشن پہ لے جائیں۔ 1 روپے کی ایک کھجور بھی کسی کو لے جانے کی اجازت نہ ہو۔ آکشن سے سعودی عرب سے آئی ہوئی کھجور بڑے اچھے پیسوں میں لوگ خرید لیں گے۔ کسی کو وہ 2-4-5 ہزار روپے کا جو تحفہ ہے نا، وہ کسی کو گھر لے جانے کی بجائے اگر آپ آکشن پہ رکھیں گے تو ہو سکتا ہے کہ وہ پیسہ کسی اسکول میں کسی یتیم بچی کے کام آ جائے۔ تو کچھ اللہ کو آپ نے سب نے ایک دن شکل دکھانی ہے، زیادہ دیر تو آپ کے پاس ہے نہیں ہے۔ 70 سال کے سارے ہمارے یہ لیڈر ہو گئے جن کا نام لیا ہے، تو کچھ خوف خدا کر کے پاکستان کے مستقبل کے لیے بھی فیصلہ کر لیں۔ لیکن توشہ خانہ سے بڑا مسئلہ یہ ہے کہ پاکستان اس اقتصادی بحران سے کیسے نکلے گا، انتخابات کا عمل آگے کیسے چلے گا۔ آپ نے احتساب کرنا ہے تو کیا احتساب سیل جو نواز شریف کا تھا، یا نیب جو جنرل پرویز مشرف نے بنائی، یا عمران خان نے جس طریقے سے جسٹس جاوید اقبال کے ذریعے بندے پکڑ کے کال کوٹری میں بند کیے اس طریقے سے کرنا ہے، یا کوئی اور بہتر طریقہ بھی ہے؟ میں ہر چیز کے اندر میں نے ان لوگوں کی اس لیے آپ کو ساروں کی مثالیں دے رہا ہوں کہ کسی ایک میں بھی بہتری والی مارجن جو ہوتا ہے نا، کہ آپ مارجن دیتے ہیں کہ یہ بندہ باقیوں سے بہتر تھا، کسی ایک نے بھی ایسی مثال نہیں بنائی ہے۔ صرف انگلی اٹھانے میں اور تقریر کرنے میں اپنے مقاصد کے لیے سب نے اس نعروں کو استعمال کیا۔ شعیب صاحب آپ سے آغاز کرتا ہوں۔ الیکشن سب سے پہلی بنیاد ہے۔ ابھی پی ٹی آئی کی لاہور میں ریلی چل رہی ہے۔ الیکشنز ہو جائیں گے وقت کے اوپر؟ کیونکہ ابھی تک لوگوں کے دلوں میں یقین نہیں ہے کہ الیکشنز وقت پہ ہوں گے۔ میں آپ کے اس سوال پہ ڈائریکٹ آنے سے پہلے صرف ایک مثال دینا چاہوں گا۔ آپ نے بڑی اچھی باتیں کی۔ سید منور حسن جماعت اسلامی کے امیر جماعت اسلامی تھے، ان کی بیٹی کی شادی تھی، تمام تحائف جو ان کو ملے وہ سارے کے سارے اٹھائے، وہ جا کر منصورہ میں داخل کرائے۔ انہوں نے کہا کہ یہ جماعت اسلامی کے امیر کی بیٹی کے تحائف ملے ہیں، یہ منور حسن اور اس کی بیٹی کو نہیں ملے۔ میں یہ مثال دے کے آگے چلتا ہوں۔ مسئلہ یہ ہے کہ آئین یہ کہتا ہے 90 ڈیز میں الیکشن ہونے چاہیے۔ میٹر یہ تھا کہ کون اتھارٹی ہے کہ جو ڈیٹ دے گی۔ سپریم کورٹ میں میٹر چلا گیا، سپریم کورٹ نے اس کو آئیڈینٹیفائی کر دیا کہ ہی از دی اتھارٹی۔ مثلا پنجاب کے معاملے پہ پریزیڈنٹ آف پاکستان از دی اتھارٹی، وہ ڈیٹ دے دی انہوں نے، اور معاملات آگے چل رہے ہیں اور چل گئے ہیں۔ لیکن جو انسرٹنٹی چل رہی ہے، جو انسرٹن کیفیت ہے، وہ کون پیدا کر رہا ہے؟ انسرٹنٹی پیدا کر رہی ہے فیڈرل گورنمنٹ، انسرٹنٹی پیدا کر رہی ہے انٹرم سیٹ اپ، انسرٹنٹی پیدا ہو رہی ہے فرام الیکشن کمیشن آفس۔ لیکن الیکشن کمیشن نے تو میٹنگ کر کے ان سے ڈیمانڈ کر دیا کہ جی ہمیں پیسے دیں، وزارت خزانہ کو بھی، وزارت داخلہ کو بھی، اور انہوں نے کہا جی ہمیں نفری دیں۔ میرا نہیں خیال کہ اس کو اب ڈیلے کرنے کے پروسیس میں ہوگا۔ ہاں، پولیٹیکل پارٹی سوائے پی ٹی آئی کے کوئی بھی تیار نہیں ہے الیکشن کے لیے۔ میں آج پرسوں لاہور میں تھا، بہت سارے ہر سیگمنٹ سے ملاقاتیں ہوئی ہیں۔ کل ہماری کوئی پروفیشنل گروپ کی میٹنگ تھی، وکیلوں سے ملاقاتیں ہوئی ہیں، پی ایم ایل این کے لوگوں سے بھی ملاقاتیں ہوئی ہیں، اتفاق سے ہمارے لیگل شعبے میں ہیں۔ میں نے ان سے پوچھا کہ یار تم لوگ الیکشن میں جا رہے ہو، جو کہ کینڈیڈیٹس بھی ہو سکتے ہیں فیوچر کے، بلکہ آج بھی ہم بیٹھے رہے ہیں۔ انہوں نے کہا جی ہم تو کاغذوں میں تو تیاری کر رہے ہیں، لیکن ہمیں یہ یقین ہے، اور ہماری لیڈرشپ نے بھی کہا ہے کہ ہم الیکشن میں نہیں جا رہے، ہم الیکشن نہیں کر رہے، اور اگر الیکشن ہوئے تو ظاہر بادل ناخواستہ ہم الیکشن میں جائیں گے۔ لیکن اس وقت تک ان کی کنسنسس یہ ہے لوگوں کی کہ جی الیکشن نہیں ہو رہے۔ لیکن میں سمجھتا ہوں کہ اگر یہ الیکشن ڈیلے ہوتے ہیں تو یہ سب سے افسوسناک پہلو ہوگا۔ الیکشن ہوں، الیکشن کے پروسیس میں سے سب گزریں، کوئی ایک پارٹی جیتے گی، کوئی ایک پارٹی ہارے گی، کوئی پرماننٹ تو دیکھیں
نواز شریف صاحب 2/3 میجورٹی بھی لیا کرتے تھے کسی زمانے میں، اور ایک وقت آیا 15 سیٹوں پہ بھی آ گئے۔ اسی طرح بے نظیر بھٹو صاحبہ کا جو زمانہ تھا، بڑی لیڈ سے انہوں نے اپنی گورنمنٹ بھی بنائی ہے، اور اس کے بعد پھر ان کے پاس بھی 15-18 سیٹیں آئی ہیں۔ یہ وقت بدلتا رہتا ہے۔ یہ کہنا کہ آئین کو ہم معطل کر دیں، آئین کے مطابق نہ چلیں، ضیاء الحق والا زمانہ لے آئیں کہ 90 دن کا کہہ کے وہ 9 سال کے لیے یا 11 سال کے لیے الیکشن نہیں کرائے، اور کرائے تو لولے لنگڑے غیر جماعتی الیکشن۔ کسی ایک پارٹی کے ڈر سے آپ الیکشن سے نہ گھبرائیں، آپ لوگوں کو موقع دیں، جو پارٹی جیتے ان کو کام کرنے دیں، تاکہ آگے ایک پروسیس میں سے گزریں گے، نہیں تو یہ ملک کے نہ مسائل حل ہوں گے، نہ یہ غیر یقینی کی کیفیت ختم ہوگی۔